तो ज्ञानवापी का मामला छिड़ा था, उस वक्त मुस्लिम समुदाय भी कोर्ट में गया। कोर्ट के ही आदेश से एसआई सर्वे हुआ। तो जब कोर्ट के आदेश से एसआई सर्वे हुआ, उस सर्वे को सबको मानना चाहिए। ये टुकड़े टुकड़े गैंग अगर ये चाहता है कि देश की अदालतों पर मुसलमान भरोसा ना करे, एसआई सर्वे की रिपोर्ट को मुसलमान ना माने, तो फिर वो टुकड़े टुकड़े गैंग साफ तौर पर आकर के अपना चेहरा तो दिखाएं, मुस्लिम समुदाय भी जान सके और पूरी दुनिया देख सके कि ये लोग नहीं चाहते कि देश में अमन सलामती कायम रहे। मुस्लिम स्कॉलर कारी अबरार जमाल ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होकर सहारनपुर पहुंचने पर राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कमेटी को धन्यवाद कहा। कारी अबरार जमाल ने कहा कि राम मंदिर ट्रस्ट के सभी लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं। उन्होंने मुझे निमंत्रण भेजा और वहां बुलाकर हमारा सम्मान किया। बहुत सारी चीजें हमें दी है और पुस्तक किताबें अनूठी और प्रसाद दिया गया है। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी कर दें तो चर्चा नहीं होता। हम और आप उस दौर से गुज़र रहे हैं कि जिस दौर में धार्मिक जुलूस पर पत्थरबाजी का इल्ज़ाम लगाकर निर्दोष लोगों का घर बुलडोज़र से तोड़ दिया जाता है, लेकिन उन्हीं अय्याम में एक निहत्ते इमाम को सैकड़ों की तादाद में धार्मिक गुंडे मिलकर के मारें, पीटें और पुलिस स्टेशन के सामने धार्मिक नारे लगाएं, तो फिर उन गुंडों के घरों पर आपको बुलडोज़र चलता हुआ नज़र नहीं आता। हम उस दौर से गुज़र रहे हैं कि जहाँ पर मामला अगर मुसलमानों से जुड़ा हो तो कार्रवाई में बहुत तेज़ी नज़र आती है, लेकिन अगर क्राइम करने वाले एक विशेष धर्म से ताल्लुक़ रखते हों तो फिर उनको बचा लिया जाता है। हम वो दौर देख रहे हैं कि जहाँ पर एक धार्मिक गुंडा 5 से 5.5 साल के बच्चे मोहम्मद कैफ को मौत के घाट उतार देता है, लेकिन उसके घर पर बुलडोज़र नहीं चलाया जाता। अल्लाह अकबर। हमारी आँखों के सामने हमारी इबादत गाहों को टारगेट किया जा रहा है, हमारे अइम्माए मसाजिद को भी टारगेट किया जा रहा है, हमारे छोटे छोटे बच्चे महफूज नहीं। लेकिन इसी दर्दनाक दौर में हम ऐसे ज़मीर फ़रोश मौलवियों और ईमान फ़रोश मौलवियों को भी देख रहे हैं जो रात और दिन ताकत की पूजा कर रहे हैं और मुसलमानों को भी अपना ईमान बेचने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं। जी हाँ, जहाँ एक तरफ माइनॉरिटीज़ को तरह तरह की मुश्किलात का सामना है, तो दूसरी तरफ उमैर इलियासी देवबंदी जैसे लोग और कारी अबरार जमाल जैसे लोग राम मंदिर के उद्घाटन में जाकर वहाँ पर राम जी की प्रतिमा के दर्शन करते हैं, और फिर जब कोई भी सेंसिटिव मामला आता है, कोई भी मसला आता है जो मुसलमानों से जुड़ा हुआ हो, तो कारी अबरार जमाल देवबंदी जैसे लोग, उमैर इलियासी देवबंदी जैसे लोग फिर मुसलमानों से कहते हैं कि अमन और शांति कायम रखने के लिए हमें हर रिपोर्ट का एहतराम करना चाहिए। अगर कारी अबरार जमाल जैसे ईमान फ़रोश और ज़मीर फ़रोश मौलवी की बात मानी जाए तो हिंदुस्तान की अमन और सलामती बरकरार रखने के लिए मुसलमानों को अपनी मस्जिदों का सौदा करना ज़रूरी है, मुसलमानों को अपनी मस्जिदें देना ज़रूरी है, तभी हिंदुस्तान में अमन और सलामती कायम होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं हैरान होता हूँ कि ऐसे ख़तरनाक दौर में, ऐसी सिचुएशन में अगर तुम लोग हक़ नहीं बोल सकते, सच नहीं बोल सकते, तो कम से कम मुसलमानों को गुमराह तो ना करो। अगर तुम मुसलमानों के हक़ की आवाज़ नहीं उठा सकते तो कम से कम ये नंगा नाच तो मत करो। अगर तुम हक़ के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते तो कम से कम मुसलमानों को शर्मिंदा तो मत करो। अल्लाह अकबर। और मैं बहुत सारे जो देवबंदी मुफ्ती जो आजकल सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, इम्तियाज़ पलामवी जैसे लोगों से भी कहूँगा, रात दिन बरेलवियों को कब्र पुजारी बोलते हो, ये जो मुशरिक हैं, ये जो मूर्ति पुजारी हैं, उमैर इलियासी देवबंदी, अबरार जमाल देवबंदी जैसे लोग, इनके ख़िलाफ़ कब मोर्चा खोलोगे? सारी ताकत से बरेलवियों पर लगा दोगे, या हम ये कहना शुरू कर दें, आज से ट्रेंड बदल दें, बरेलवियों को कब्र पुजारी नहीं कहा जाएगा, बल्कि अब देवबंदियों को मूर्ति पुजारी कहा जाएगा, बुत परस्त कहा जाएगा? चूँकि हम देख रहे हैं, सारी दुनिया देख रही है कि मंदिरों में जाना किसका शौक़ है, मंदिरों में उल्फत दिखाना किसका शौक़ है, मंदिरों से मोहब्बत दिखाना किसका शौक़ है। जहाँ पर चारों तरफ से आज मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, इस पुरफितन दौर में भी इम्तियाज़ पलामवी जैसे लोग रात दिन सोशल मीडिया पर बैठकर बरेलवियों को गाली देते हैं, फ़िरका परस्ती को हवा देते हैं, फितना फैलाते हैं। आपने नहीं देखा कि छत्तीसगढ़ का जो मामला सामने आया है, इमाम के साथ क्या सलूक हुआ? महीने 2 महीने मुश्किल से नहीं गुज़र पाते कि इस तरह के इंसिडेंट होते रहते हैं, इस तरह के मामला सामने आते रहते हैं। लेकिन आज जो मेन स्ट्रीम मीडिया है
وہ بلڈوزر چلانے کی بات کرتی ہے کب؟ جب مسلمانوں کا معاملہ ہوتا ہے، جب معاملہ مسلمانوں سے جڑا ہوتا ہے، اور اگر غیر مسلم چاہے جتنا بڑا کرائم کر جائے تو کبھی بھی اس کے گھر پر بلڈوزر چلانے کی بات کبھی کوئی میڈیا کرمی نہیں کرتا۔ اللہ اکبر۔ اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب کہیں پر کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو پھر مسلمانوں کے گھر اللیگل نظر آ جاتے ہیں، پھر وہ اتیکرمن نظر آ جاتا ہے، فوراً بلڈوزر پہنچ جاتا ہے۔ لیکن اگر ریپسٹ ستہ دھاری پارٹی سے جڑا ہوا ہو، پاور سے اس کا تعلق ہو، تو پھر وہاں تک بلڈوزر پہنچنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پھر بلڈوزر کا تیل ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہم ایسے خطرناک دور سے گزر رہے ہیں۔ ہمارے ملک کے حالات میں رات دن نفرت کی ہوا تیز کی جا رہی ہے، نفرت کی آندھی کا سامنا ہے ہمارے ملک کو۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کم سے کم اپنی بستیوں میں، اپنے محلوں میں اس نفرت کو نہ پنپنے دیں۔ اس کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے، اس نفرت سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم مین اسٹریم میڈیا کے شوز کو دیکھنا بند کریں۔ چونکہ جب بھی آپ مین اسٹریم میڈیا کے کسی بھی چینل کو وزٹ کریں گے تو وہاں پر آپ کو اگر ڈیبیٹ ہوتی ہوئی نظر آئے گی تو ہندو مسلم پر نظر آئے گی، مندر اور مسجد پر ڈیبیٹ ہوتی نظر آئیں گی۔ میں یہ بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ مین اسٹریم میڈیا کی 200 ڈیبیٹس نکال کر دیکھیں گے تو ان میں سے 199 ڈیبیٹس ریلیجیس ہوں گی، دھارمک ہوں گی، مندر اور مسجدوں پر ہوں گی، ہندو مسلمانوں پر ہوں گی۔ کوئی بھی ڈیبیٹ آپ کو جو ملک کے حساس معاملات ہیں ان معاملات پر نظر نہیں آئیں گی، بلکہ آپ کو اگر میڈیا میں بحث ہوتی نظر آئے گی تو ہندو مسلمان پر، مسجد اور مندر پر۔ تو ایسے پرفتن دور میں ہمیں چاہیے کہ ہم مین اسٹریم میڈیا کے شوز کو دیکھنا بند کریں، چاہے ہم سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوں، چاہے ہم گھروں کے اندر میڈیا چینلز کا کنیکشن رکھتے ہوں۔ ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو، سب کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ اس خطرناک دور میں ہمیں اپنے بچوں کو مین اسٹریم میڈیا کے شوز سے دور رکھنا ہے، ورنہ یاد رہے ان کے اندر ہندو مسلمان کو لے کر نفرت پنپتی جائے گی، اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ پھر وہ بڑے ہو کر کے ہندو مسلم میں ہی دلچسپی دکھائیں گے، ہندو مسلم میں ہی وہ اپنی جوانی کو برباد کر لیں گے۔ اس لیے ضروری ہو جاتا ہے ہم تمام کے لیے کہ ہم اپنے محلوں میں، اپنی بستیوں میں یہ مشن چالو کریں کہ ہم اپنے گھروں سے مین اسٹریم میڈیا کو نکالیں، ان کے شوز کو دیکھنا بند کریں۔ اللہ اکبر۔ اور اگر ایسا ہی چلتا رہا تو پھر ہر بھارتی کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی، چونکہ ہماری جو میڈیا ہے وہ رات اور دن مسلم اور ہندوؤں کو لڑانے کے لیے، نفرت پھیلانے کے لیے کام کرتی ہے، پروپیگنڈے پر کام کرتی ہے۔ جب مسلمانوں کا معاملہ ہوتا ہے تو مین اسٹریم میڈیا بولتی ہے کہ پتھر چلانے والوں کا اب انکاؤنٹر ہوگا، پتھر چلانے والوں پر اب بلڈوزر چلے گا۔ دوسری جانب اگر سرے بازار سینکڑوں گنڈے مل کر کے ایک نہتے امام کو ماریں تو پھر اس کے لیے اور دھارمک نعرے لگائیں، پولیس اسٹیشن کے سامنے جھنڈ میں آ کر کے ایک نہتے آدمی پر مردانگی دکھائیں، تو پھر ہماری جو میڈیا ہے تب وہ بلڈوزر چلانے کی بات نہیں کرتی، تب وہ قانون کی بات نہیں کرتی، تب وہ کارروائی کی بات نہیں کرتی۔ کارروائی کی بات تب کرتی ہے جب معاملہ مسلمانوں سے جڑا ہو، جب معاملہ مسلمانوں پر کارروائی کا ہو تو پھر میڈیا رات دن چلانے لگتی ہے۔ اور میں اپنے مسلمان بھائیوں سے بھی گزارش کروں گا کہ ایسے پرفتن دور میں ہمیں بہت سنبھل کر چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں بہت احتیاط سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے بچوں پر بھی دھیان دیں کہ ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں، کس سے مل رہے ہیں، کہاں گھوم رہے ہیں، اسکول اور کالجز کے نام پر یا ٹیوشنز کے نام پر وہ کہاں جا رہے ہیں، کن لوگوں سے مل رہے ہیں۔ چونکہ آپ نے نہیں دیکھا کہ 5.5 سال کے بچے محمد کیف کو بھی اس نفرت کا شکار ہونا پڑا۔ اللہ اکبر۔ ایک غنڈے نے، دھارمک غنڈے نے تقریباً 12 دن بھوکا اور پیاسا رکھنے کے بعد محمد کیف کی بلی چڑھا دی۔ تو ہمیں اپنے بچوں پر بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے، اپنی بیٹیوں پر بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ اور ہم اور آپ رات دن دیکھ رہے ہیں ہماری مسلم بیٹیاں، لڑکیاں بھگوا لو ٹریپ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ آج یہ بھگوا دھاری مسلم لڑکیوں کو پھنساتے ہیں اور اس کے بعد وہ ان کی عصمت دری کرتے ہیں، ان کی عزت کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور اس کے بعد پھر انت یہ ہوتا ہے کہ یا تو ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے یا پھر کسی کی لاش ملتی ہے یا پھر کسی کو مار دیا جاتا ہے۔ تو ہم ایسے نازک دور سے گزر رہے ہیں کہ ہمیں بہت احتیاط سے کام کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں بہت احتیاط سے چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی بچیوں پر بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں پر بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ اور میں تو کہوں گا
کہ اب وہ وقت نہیں رہا کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے بھی گلی محلوں میں یا پارکوں میں ادھر ادھر کھیلتے پھرتے رہیں۔ نہیں پیارے، یہ وہ دور نہیں ہے۔ نفرت اپنی چرم سیما پر ہے، نفرت انتہا پر ہے، اس لیے اپنے بچوں کو بھی اپنے گھروں میں محفوظ رکھیں، اور اگر باہر وہ جا رہے ہیں تو خود ان کے ساتھ جائیں۔ اگر آپ بچوں کو کھلا چھوڑ رہے ہیں تو پھر یاد رکھیں کہ آپ کے بچوں کو بھی نفرت کا سامنا ہو سکتا ہے، خدا نہ کرے آپ کے بچوں کے ساتھ بھی کچھ برا ہو جائے۔ اللہ اکبر، ایسے ایسے حالات، ایسے ایسے معاملات سامنے آ رہے ہیں کہ دیکھ کر جن کو دل روتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کے اندر امن و سلامتی قائم فرمائے اور ہمارے ملک سے نفرت کو نجات دلائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔